الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم وقتلهم وغاصب حقوقهم أجمعين من الأولين والآخرين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم، فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. صلوات کوشش ہماری ہوتی ہے کہ وقت کے اندر بات اور وقت پر شروع ہو. دو بجے ہمارا وقت مجلس کے شروع ہونے کا رہا ہے. بعض مواقع پر حضرات جو ہم سے پہلے کچھ اپنا کلام پیش کرتے ہیں ان کے لیے ہم 5 منٹ 10 منٹ مگر اپنے اعتبار سے کوشش کرتے ہیں کہ وقت پر ختم ہو بات. آج 8 اور 9 محرم دو دن ہمارا وقت زمانے سے 3:30 تک رہتا ہے، 2 بجے سے 3:30 تک، یہ سب جانتے ہیں. 52 سال ہو گئے ہم کو اپنی اس رسم کو ادا کرتے ہوئے. بیچ میں جانے کہاں کہاں کتنے کتنے فرق قائم ہوئے، اور مگر اس کا اثر آپ کی ان مجالس کے وقت پر نہیں پڑا ہے. پڑھنے والے اس بیچ میں بہت سے تشریف لاتے ہیں اور شرف ان کا ملا ہم کو سننے، لیکن یہ بات پابندی اس لیے کی جاتی ہے کہ بات کی مجلس ہم سے پہلے کوئی ہم کو 20 منٹ کا وقت دے گا، ہم 20 منٹ میں مجلس ختم کریں گے. بات کی مجلس جو ہے اس پر اثر نہیں پڑے گا. یہ 52 سال پہلے سے ہم نے اپنی عادت رکھی ہے، اور اس کے لیے آپ سے ہم کہہ بھی دیں کہ آج کی تاریخ یہ، آج کیا 3-4 دن پہلے سے یہ آنا ہمیں مشکل ہو جاتا تھا یہاں، کیونکہ اس وقت سڑک پر روڈ پر شاید یہ آسانیاں نہیں تھیں جو ہیں، اور اس اعتبار سے ہم وقت کی پابندی ہمیشہ کرتے رہے کہ بات کی مجلس، لیکن 8 اور 9 کو ہم پہلے ہی دن سے کہہ دیتے تھے کہ یہ 2 دن ہم کو دیر تک پڑھنا ہے، کیونکہ مدرسے کے حالات بھی اور قوم کے حالات پر بھی ہمیں بات کرنا ہوتی تھی. بہت سی باتیں ہمیں آپ سے کہنا ہوتی ہیں تو ہر روز تو نہیں ممکن ہے. ہاں، 8 اور 9 محرم کو ہم نے عادت رکھی شروع سے. جب سے لکھنؤ میں پڑھنا شروع کیا تو ہم نے عادت بنائی، کیونکہ ہمیں بڑا عجیب سا لگا. ہم باہر کے ملکوں میں جاتے تھے، اشرہ محرم کا خطاب کرتے تھے وہاں کے بجائے. جب لکھنؤ میں دیکھا تو زمانوں کے بعد لکھنؤ میں ہم نے آپ کے سامنے پڑھنا شروع کیا تھا. باہر کی مجالس میں جب ہم نے ڈسپلن اور انتظام اور نظم و ضبط دیکھا، اور کہاں کہاں کا نام ہم آپ کے سامنے لیں، وہ ہمیں یہاں نہیں ملا تھا. اس کا بھی بڑا افسوس ہوا تھا. تو ہم نے 8 محرم اور 9 محرم کو اس پر اپنے دل کی باتیں کی اور کہیں دوسرے سال پھر کیا. پھر ہمارے برادر مرحوم جناب مولانا سید کرم عارف صاحب کے نام میں لکھ کر بھیجتے تھے، وہ 8 تاریخ آ گئی، آپ بھولیے گا نہیں لوگوں سے کہنا. آپ جو باتیں کہتے ہیں اپنی ملت و قوم سے اس کو کہنا بھول نہ جائیے گا. وہ بھی ہماری باتوں میں کہاں شریک ہو جاتے تھے، خط کو لکھ کر. وہ ہے میرے پاس ان کے لکھے ہوئے خط، کیوں؟ تاکہ ہمارے نوجوان بچوں کو کچھ معلوم تو دے. دیکھیے عزیزان گرامی، مجالس میں آ جانا یہ بھی شرف ہے، کچھ سمجھ کر یہاں سے اٹھنا اور بہتر ہے، اور ایسے اٹھ کر یا آنا یا جانا جس سے دوسرے لوگوں پر اثر پڑے، یہ آپ پر ہے. مجلس کا پڑھنا میرا کام ہے، اور اپنے اقدامات سے دوسروں کو اچھا متاثر کرنا یا برا متاثر کرنا یہ آپ پر ہے. صلوات پڑھیں محمد علیہ.
ہمارے والد مرحوم سرکار تاج العلماء جو بہت بڑے عالم تھے اور مقدسین علماء مراجع نجف اشرف کے ان کے خاص شاگردوں میں تھے، ان کے یہاں فوٹو ہے، سرکار تاج العلماء وارانسی محمد زکی صاحب اللہ کی قبر بھی یہاں ہے اندر۔ ایک موقع پر ہم چھوٹے سے تھے، ہم نے ان سے کہا کہ ابا ہمیں آپ کوئی مجلس لکھ کر دیجئے جس کو ہم پڑھیں۔ پڑھتے تھے، ہم نے چاہا جو یہ لکھ کر دے وہ پڑھے۔ ہنسے مسکرائے انہوں نے، ہمیں ایک دو ورق لکھ کر دیے، وہ میرے پاس تبرکن محفوظ ہے، چاہتا تھا کہ آپ کو لا کے دکھاؤں، لیکن خیر اس کا ذہن میں نہیں رہ گئی بات۔ ہاں اس کی بالکل ابتدائی تین سطریں آپ کے سامنے پڑھ دوں، تین یا چار سطریں، ایک صلوات پڑھے محمد جس میں انہوں نے اس آیت کو سورہ النساء کی 54th 54th آیت کو عنوان قرار دیا، اور ہم نے آپ سے جن پانچ باتوں کو کہا تھا ان میں ایک آخری بات میں نے کل یاد دلایا تھا کہ حسد، حسد پر، لیکن نہیں یہ تو دو تین سطروں کی بات ہے، پھر اپنی تقریر آگے جاری رکھیں۔ سورہ النساء کی پانچویں آیت، چوبلویں آیت، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ فقد آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمہ وآتیناہم ملکاً عظیماً۔ صلوات اللہ علیہ وسلم۔ شاید کبھی بچپنے میں ان کی اس لکھی بات کو میں نے پڑھا ہو، بہت کم سے نہیں، اور آج میں آپ کے سامنے اس کو سالہ سال کے بعد بڑے مجمع میں اس کی دو سطریں خالی، باقی عبارت نہیں، وہ پھر کبھی آئے۔ اور اس آیت ان کا ایک فقرہ وہ میں بیان کروں گا، بس اس کے بعد آیت کی بات کریں، جہاں وہ رب ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، کیا اس بات پر لوگ حسد کرتے ہیں کہ اللہ نے تم کو، اشارتاً تو ان کو مگر ترجمہ ہوگا تم کو، یعنی کون؟ جو لوگ اس بات پر تم سے حسد رکھتے ہیں کہ اللہ نے تم کو جو عطا کیا، جو نعمتیں دی۔ آگے فقط آتینا آل ابراہیم، تو ہم نے وہ کہہ رہا ہے، ہم نے آل ابراہیم کو کتاب اور حکمت عطا کی اور ان کو ملک عظیم دیا۔ صلوات اللہ علیہ وسلم۔ پہلے میں جلدی سے تبرکن ان کی یہ دو لفظیں تمام کر لوں، جو بہت اچھی آگے گفتگو نہیں، پھر میں اپنی چار باتیں کہوں۔ کیا کہا اس نے، فرما رہے ہیں، لکھ رہے ہیں، مجھ کو، مجھے لکھا تھا، تم اس کو پڑھنا، ان کی روح شاد ہوگی، میں ان کے جو جملے پڑھے دیتا ہوں۔ عرب میں نبوت کے زمانے میں، حضور کی نبوت کے زمانے میں دو طرح کے لوگ تھے، بھائی جلدی سے دو جملے ہیں، آپ قیمت محسوس کریں گے۔ نبوت کے دور میں دو طرح کے لوگ تھے، ایک وہ جو حسد کریں اور ایک وہ جن سے حسد کیا جائے۔ دو طرح کے لوگ تھے، ایک وہ جو حسد کریں، ایک وہ جن سے حسد کیا جائے۔ بات یہ تھی کہ اللہ نے جن کو اپنی نعمتیں دی تھی ان سے لوگ حسد کر رہے تھے، لیکن ان شخصیتوں کی یہ عالی ظرفی تھی، یہ ان کے خلق اور اخلاق کی بلندی تھی، اور یہ ان کی انسانوں سے محبت اور شفقت تھی کہ وہ یہ چاہتے تھے جو نعمتیں ہم کو ملی ہیں وہ اوروں کو بھی مل جائیں۔ صلوات محمد علیہ وسلم۔ صلوات محمد علیہ وسلم۔ یہ تقسیم آج بھی ہے، آپ کو کوئی نعمت ہے، دوسرا حسد میں مبتلا ہے۔ میں آپ سے یقین دلاتا ہوں
کہ اگر آپ اچھا کپڑا بھی پہنے ہوں گے تو کوئی نہ کوئی دیکھ کے جلے گا. اور مولا علی نے اسی کو روکا ہے ایک آیت کے ذیل میں کہ دیکھو اگر کوئی بندہ مومن اپنے جوتے کی ڈوری پر فخر کرے کہ دوسرے بندہ مومن کے جوتے کی ڈوری سے یہ بہتر ہے تو آخرت میں مستحق کے حسنات نہیں قرار پائے. اس لیے اب آئیے حسد. مولانا فرمان علی صاحب اللہ مقامہ کی تفسیر حاشیہ میں مجموع بیان سے زیادہ تفسیر فرمائی ہے, لیکن چلیے میں انہی کے ترجمے اور حاشیہ کو آپ کے سامنے اب بیان کر دوں اور بات آگے بڑھائے. پھر سے آیت تو سنیے. اب یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ, اللہ نے اپنے فضل سے جو کچھ تم کو دیا ہے اس پر یہ لوگ حسد کرتے ہیں. فقط آتینا آل ابراہیم, ایک ایک غور کرو, فقط آتینا آل ابراہیم الکتاب والحکمہ وآتیناہم ملکاً عظیمہ. چار باتیں ہوئی کہ نہیں ہے متوجہ آپ؟ چار باتیں. آل ابراہیم ایک, کتاب دی گئی ان کو دو, حکمت دی گئی ان کو تین, ملک عظیم دیا گیا چار. چوتھی بات پر میں ایک جملہ کہوں گا انشاءاللہ آپ سب جہاں جائیں خوش ہوں گے. تفسیر کی زندگی میں سب نے لکھا, میں نے جن کا نام لیا انہوں نے بھی لکھا, ہم نے فضل سے جو کچھ عطا کیا لوگ حسد کرنے لگے. آگے قرآن نے کیا کہا, فقط آتینا, تو ہم نے آل ابراہیم کو بھی کہہ کر چلو, آل ابراہیم ایک, کتاب دو, یاد رکھیے آل ابراہیم کتاب حکمت, سمجھ کے چلے ملک عظیم, چار باتیں نا, آل ابراہیم ایک, کتاب دو, حکمت تین, ملک عظیم چار. چاروں کی بات بتاؤں, آل ابراہیم آل محمد علیہ السلام, کتاب قرآن, حکمت نبوت. اب ملک عظیم باپ بتاؤ, میں آپ کو چھوڑتا ہوں. اللہ نے آل ابراہیم, آل ابراہیم جب کہا تو آل محمد بنا دیا کہ ہم نے محمد کی آل کو, اہل بیت کو ہم نے یہ چار چیزیں دی. ایک آل ابراہیم ایک ہو گیا یعنی آل محمد, کتاب قرآن حکمت نبوت انہی میں دی, اور ملک عظیم دیا. تو اب کیا رہ جاتا ہے جو ملک عظیم, لیکن جو ہے وہ کہوں اور آپ خوش ہوں گے, اس کے بعد اس کی دلیل دوں گا. اللہ نے فقط آتینا, ہم نے جو ان کو نعمتیں دی جس پر یہ حسد کرتے ہیں, تو نعمتیں کیا دی ہم نے ان کو, آل ابراہیم کو. اب آل ابراہیم یعنی آل محمد کے مقابلے میں کون ہے؟ ایسا میرا محترم مجمع اور آپ تشویش میں مبتلا ہیں کہ آل محمد اہل بیت اطہار کے مقابلے میں کون ہے؟ کہوں ادھر آل محمد یعنی اہل بیت اطہار ہیں تو ادھر بنی امیہ آل امیہ ہیں. صلوات محمد وآل محمد. اب پہچانو کون کس سے حسد کرے گا, اور وہ حسد کیا اسی وقت تھا, یہ آل محمد حضور کی اولاد اہل بیت اطہار, کتاب قرآن حکمت نبوت, ملک عظیم امامت. صلوات محمد علیہ وسلم. بہت جلدی سن کے چپ رہ گئے آپ, دیکھتا ہوں کیسے چپ رہتے ہیں. بڑے صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. امامت ملک عظیم
عزیزان گرامی، بڑا ملک، بہت بڑی مملکت، اس کا ویلان نے دیا، تفسیر نے کہا مراد ہے امامت۔ میں پوچھوں آپ سے، یہ بتائیے کہ زمین پر حکومت زیادہ بڑی ہے یا دلوں پر؟ آج دنیا کا کتنا ہی بڑا حکمران کیوں نہ ہو، اپنے کو سپر پاور کیوں نہ کہتا ہو، لیکن یہ دیکھو کہ چاروں طرف نام کس کا گونجتا ہے، یا حسین یا حسین یا حسین، صلوات محمد علیہ وسلم۔ کس کا نام گونج رہا ہے ہر طرف، تو کس کے سبب؟ بے شک میں نے بہت پہلے کبھی کہا ہے، پھر زیادہ دلا دوں، اذانوں میں اللہ اکبر کی آواز بلند ہوتی ہے، مگر مؤذن کی اذان کا وقت معین ہے، 24 گھنٹے اللہ اکبر نہیں کہے گا۔ اذان کے اندر بھی اس کی ٹائمنگز معین ہیں، اتنی دیر بس، مگر یاد رکھو، اے حسین تم نے ہمارا نام بلند کرنا چاہا تو ہم بھی تمہارا نام اس طرح قائم رکھیں گے کہ جتنی دیر میں مؤذن اللہ اکبر کہے گا اتنی دیر میں روئے زمین پر لاکھوں انسان یا حسین کہیں گے، یا حسین، صلوات محمد علیہ محمد۔ مسجد میں مؤذن اذان دے رہا ہوں، جتنی دیر میں وہ کہے گا اللہ اکبر اور یہ مجمع ماتم کر رہا ہو، تو ہزاروں انسان، جب تک کہ اس کی ایک صدا اللہ اکبر ختم ہوگی، اتنی دیر میں ہزارہ ہاتھ یا حسین کہہ چکے ہوں گے۔ اس لیے میں نے غلط نہیں کہا کہ مملکت عظیم امامت کی ہے۔ بس دوستو، اور اس پر حسد، حسد کرنے والے اس وقت بھی تھے، آج بھی ہیں، بتاؤں اس میں سے کس کس کے نام تھے حسد کرنے والوں؟ دیکھیے، قرآن کریم یا ہماری آپ کی گفتگو میں کچھ عنوانات ہوتے ہیں، اس عنوانات کے نیچے باقی سب، مثلا قرآن نے کہا عمل صالح، بہت سی لوگوں پہ عمل صالح، من عمل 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 صالح، تو عملا صالحا، صالح عمل، مراد نماز، روزہ، حج، زکات، خود زیاد، سب۔ قرآن نے کہا آتو زکاۃ، زکات ادا کرو، عمل ہے۔ اب یہ زکات عنوان ہے، سرخی اس کے نیچے سارے اسلامک ٹیکسز ہیں، خمس ہے، زکات ہے، فطرہ ہے، صدقہ ہے، یہ سب چیزیں ہیں، عنوانات ہوتے ہیں۔ ویسے ہی جیسے شریعت میں ان چیزوں کو عنوانات قرار دیا گیا ہے عزیزان گرامی، ویسے میں آپ سے کہوں گا کہ خود حضور کی نبوت کے سامنے جو لوگ تھے اور جو حسد رکھتے تھے، ان میں کچھ نام نمایاں ہیں، لیکن یہ عنوانات ہیں۔ عنوان کون ہے؟ ابو جہل، بڑا نام ہے تاریخ کا، ابو جہل۔ اگر میں ابو جہل پہ بولنا شروع کروں تو بڑا مقصد ہوگا، ابو جہل، ابو لہب، ابو سفیان، یہ جتنے بھی ابو جمع ایک طرف تھے، ان کے مقابلے اکیلے ابو طالب کا بھی تھے۔ اور صلوات محمد علیہ وسلم۔ میں آپ کے سامنے، بات آ گئی اس کی، تو عنوان ہے، یہ نام ہے، عنوان، اس کے ذہن میں سب آئیں گے۔ بات ہو رہی تھی، لیے آ گئی، ماشاء اللہ پڑھ رہا ہے،
چلیے ایک صلوات محمد والے ہم خوش ہیں, آپ بھی خوش ہیں, ہم بھی خوش ہیں کہ اللہ کا شکر ہے بیٹھے ہمارے مولانا فرید الحسن صاحب شام یان عراق سب پڑھے ہیں, مولانا حیدر حسن صاحب شام یان عراق سب یہ بھی پڑھے ہیں, مولانا علی صاحب سب ماشاء اللہ کے بچے سب یہ بیٹھے ہیں ہمارے, تو یہ اس مدرسے میں پڑھے کہاں کہاں پڑھے سب ہے. بہرحال کوشش یہ ہے, یہ بھی آگے اپنے بزرگوں کا جو راستہ ہے اس میں باقی رہے. صلوات محمد والے. دیکھیے حسد کی بات, حسد کیوں ہوا, میں نے کبھی واقعہ آپ کے سامنے پڑھا ہے, وقت کی مناسبت کے اعتبار سے پڑھ دوں اچھا لگے گا. مولا علی کی ولادت ہوئی خانہ کعبہ میں, جس کا میں نے نام دیا, جس کو میں نے ایک وقت آپ کے سامنے مجلس پڑھتے اس کا نام ابو جہل نہیں رکھا تھا, میں نے کہا تھا اس کا نام ہے میاں جھاڑ پھونک, جھاڑ پھونک, کیونکہ اس کا کان جھاڑ پھونک تھا. بہت سے لوگ جب وہ سوسائٹی میں برادری میں اپنے کو ناکام سمجھنے لگتے ہیں, صلوات محمد علیہ, آپ کو کیا ماشاء اللہ ہے جس مجمع کو جہاں جہاں تکلیف ہے, آپ اذیت سے بیٹھے ہیں, یا ہماری ماں بہنیں بیٹیاں بچیاں اذیت سے بیٹھی ہیں, ہم وہ انتظامات نہیں کر پاتے ہیں, اس لیے کہ یہ کوشش تو کہہ کرتے ہیں, لیکن بہرحال آپ کو اس کی جزا اللہ دے. اس طرح روزانہ یہاں ہمارے حضرات بہت اچھا کلام پیش کرتے ہیں, نایاب سے ہو رہا ہے نہیں تشریف لائے معلوم نہیں کیوں, کئی مصروف رہ گئے ہوں. آئیے تو ہم نے آپ سے کہا کہ مولا علی خانہ کعبہ, اس کی عادت تھی جب کوئی کہیں پیدا ہو تو یہ کعبے تک آتا تھا, بتوں کے پیروں سے قدموں سے خاک لیتا تھا, لے جا کے اس کی آنکھوں میں لگاتا تھا, گویا اب آنکھوں کی ساری روشنی. آئیے تھوڑی دیر اسی کو بیان کر لیں آپ کو اچھا لگے گا. ہاں پیسے کماتا تھا ماشاء اللہ, یہ بہت پرانے جب ساتھی ہیں ہمارے, تو کیونکہ ہمیں اب تک یاد ہے اس رشش میں وہاں جہاں کیمرہ رکھا ہوا ہے وہاں ہمارے دوست مرحوم ڈاکٹر محسن صاحب بیٹھتے تھے, کبھی یہاں منن صاحب ہیں, کبھی ہمارے حیدر صاحب, ماشاء اللہ جائے کون کون کون, اب اکیلے بچے ہیں آپ کے سامنے ان سب میں. دیکھیے من قضا نحبه ومن من ينتظر, جو چلے گئے جو انتظار میں ہیں. آئیے تو حضرت یہ وہاں پر یہ کیفیت تھی کہ اس کی خاک اس کی خاک نکالی جا کے, اور اس کے پیسے کماتا تھا جو حضرت میں پیسے کماتا ہوگا تاکہ ان کی آنکھوں کی روشنی ہو کے ان کی وجہ سے ہے, ایسے لوگوں کا یہی کام ہوتا ہے, دھوکہ اسی وجہ دیتے ہیں, آپ کچھ نہیں ہے, اب بیچارے سیدھے سادھے نفوس کو ٹھہریے اس طرح مت کیجیے, آپ کا بیٹا بہت اچھا ہے, آپ کی بیٹی بہت اچھی ہے, ابھی آپ سمجھ نہیں رہے اس کے وہ اثر ہے. کتنی حیرت ہوتی ہے پورے خاندان کو نہیں پتا کیا اثر ہے, ان کو معلوم رہتا ہے کیا اثر ہے, حالانکہ اگر ذرا غور کیے تو شاید انہیں پر خود اثر ہوتا ہے ان پر نہیں ہوتا ہے. بہت جگہ پر ایک مرتبہ میں لکھنؤ کی بات کرتا ہوں, بچو ان باتوں سے, امام بڑے میں غفرآباد کے ایک میت کی تدفین تھی, نماز واز پڑھا کے میں بھی کنارے کھڑا ہو گیا, وہ چادر لپیٹی گئی کیا, میں نے دیکھا کچھ لوگ آئے قبر پر چادر دونوں کونے چاروں کونے پکڑ کے بیٹھ گئے, یہ تو پہلی بار منظر دیکھ رہا تھا کہ چار کونے چار طرف لوگ پکڑ کے بیٹھے ہوئے, اور میت جو ہے وہ اب دفن کی جائے گی یا دفن کی جا چکی ہے, قبر میں اتارا جا چکا ہے. ایک صاحب آئے کپڑے کا جھولا لیے ہوئے, اور انہوں نے اس کپڑے کے اندر وہ جھولا ڈال کے کچھ کیا, تو میں غور سے دیکھتا رہے کر کیا رہے, تب اتنے میں اس چادر کے اندر سے پھر اسے ایک چڑیا اڑک گئی, یہ چڑیا کب سے کہاں سے نکلی, اس قبر کے اندر بیٹھی ہوئی تھی انتظار کر رہی تھی کیا کر رہی تھی, کہ انہوں نے دوسری مرتبہ پھر کچھ کہا کہ ابھی دوسری چڑیا, اب میں نے پوچھا یہ ہو کہہ رہا ہے, چار شمبہ بدھ کے دن انتقال ہوا, تو ملک الموت کو
باز اللہ دھوکہ دیا جا رہا ہے, یہ چار چڑیاں چھوڑ کے ہم کو بچا رہا ہے, انہیں زیادہ ہم بچ جائیں چڑیوں کو لے جاؤ. نہیں بھیا, بھیا جن کا اعتقاد کہ قبر میں وہ آتے ہیں, آپ محمد والے اچھا لگتا ہے. لگتا ہے آپ کے سامنے ایک جملہ کہہ کے نکل جانے سے, اتنا سا کہ آپ نے سب نے سمجھ لیا, اللہ کا شکر. تو خیر وہاں وہ آیا, اب یہاں کیا کرے, یہاں سے تو خاک لے کے جاتا تھا, یہ تو خود کعبے میں آئے ہیں, اب تو اس کے لیے بہت آسان ہو گیا, جلدی جلدی بات تمام کرو, بہت آسان ہو گیا. آیا کوشش کی کہ مولا علی کی آنکھوں میں وہ خاک لگا دے, اب آپ اگر سب ہماری طرف دیکھیں گے تو آپ کو اچھا لگے گا, بہتر دیکھیں گے آپ, جو یہاں نہیں ہے وہ اگر کیمرے پر دیکھ سکے تو دیکھ لیں گے, باقی اس منظر کو آپ ہی دیکھیں گے. مولا علی آنکھ بند, مرنا تجوی آنکھیں بند کیے, اور یہ آیا ابو جہل, خاک قدموں سے اٹھائی اور مولا علی کی آنکھوں کو کھولنے کی کوشش کی. ایک ہاتھ سے آنکھ کھولنے کی کوشش ہے, دوسرے ہاتھ میں خاک ہے, توجہ پوری ادھر ہے اس کی, توجہ پوری کہ میں یہ کام کر لوں, وہ یہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ نرنا سا ہاتھ اٹھ رہا ہے, وہ یہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ ادھر سے نرنا سا ہاتھ اٹھ رہا ہے. اب سنبھل جا, اب سنبھل جا, اب سنبھل جا, یہ اپنی کوشش میں ہے, اپنی کوشش میں. جب حد سے زیادہ بات پڑ گئی تو ننا منا سا ہاتھ کا تماچا چہرے پر پڑا, تاریخ نے لکھا مرتے دم تک اس کا چہرہ ٹیڑھا ہی رہا. اب میں آپ سے کہوں یہ جملہ دیکھوں کیسے آپ خاموش رہ جاتے ہیں, میں یہاں کہوں گا یہ مولا علی کا تماچا ابو جہل کے چہرے پر نہیں تھا. تمام کریں گے آپ جملہ, امتحان نہیں لیتا ہوں, لیتا تو میں انعام مہین کرتا. کہہ دوں بات, یہ مولا علی کا تماچا ابو جہل کے چہرے پر نہیں تھا, یہ قیامت تک کے لیے علم کا تماچا جہالت کے چہرے پر تھا. تماچا جہالت کے چہرے پر تھا, اور یہ ابو طالب کے بیٹے کا تماچا مخالفین اہل بیت کے چہرے پر تھا. صلوات محمد والے یہی ابو جہل تاریخ میں ہے. مولا اب بڑے ہیں, وہ بھی اور سن بجا چکا ہے, حضور اب وہ وقت نہیں ہے کہ حضور کی آغوش میں مولا تلاوت فرما رہے ہیں, اب وہ وقت ہے کہ وہ حضور نماز پڑھ رہے ہیں. چھوٹی سی بات سن لیجئے, رسول اللہ کا رسول نماز پڑھ رہے ہیں, حسد کس کس بات پر تھا, یہ تو نمائندگی کرنے والے تھے, وہ نماز پڑھ رہے ہیں. آپ کو یاد ہے, آپ کو معلوم ہے, تاریخوں میں ہے کہ اس پر وہ جھڑی لا کے رکھ دیتا تھا. یہاں میں بہت سی تقریر الگ انداز میں کرتا جو پیش کیا کرتا ہوں عالمی پیمانے پر لوگوں کے لیے, لیکن اسے میں کٹ کرتا ہوں, چھوڑتا ہوں, تاکہ یہ رنگ جو آپ کے سامنے باقی رہے. اوجھی رکھنے کی بات نہیں ہے. دوسرا وقت اگر اور بچپنے میں اس تماچے سے سبق سیکھ لیتا, صلوات محمد علیہ, ایسے ہوتے ہیں اپنے عقیدے یعنی اپنی جہالت کے عقیدے میں اتنے پکے ہوتے ہیں, لاکھ سمجھاؤ سمجھتے نہیں. وہاں یہ منظر تھا کہ رسول نماز پڑھ رہے ہیں, یونیک واقعہ ہے, شاید سناؤ آپ نے پڑھاؤ, میں پہلی بار پڑھ رہا ہوں. یہ ابو جہل بیٹھا دیکھ رہا ہے,
پتھر اٹھایا غصے میں, چلا حضور سجدے میں ہے, چاہتا ہے پتھر صرف مار دے. کتنا نازک وقت ہے, حضور سجدے میں ہے, یہ پتھر اٹھا کے لایا ہے, مار دوں چہرے پر, سر پر مار دوں. تاریخ نے لکھا, اب جو غور کرتا ہے تو پتھر کیا مارے گا, پتھر اس کے ہاتھ میں چپک گیا ہے. صلوات محمد علیہ. پتھر ہاتھ میں چپک گیا, اب چھڑا رہا ہے, نہیں چھوٹتا, کوشش کرے ابو جہل حد سے نہیں چھوٹتا. حضور نے اطمینان سے نماز ختم فرمائی, آیا یہ مصیبت, تو مورخ نے راوی نے لکھا کہ آخر کو رحمت للعالمین تھے نا, جب اس کی یہ بے چینی دیکھی تو رحمت کا تقاضا تھا کہ دعا کی اور اس کے ہاتھ سے پتھر چھڑا دیا. وہ حسد کرنے والا یہ چاہتے ہیں ہدایت مل جائے. ایسے ہی میں نے واقعہ, اب نام تو بالکل نہیں لوں گا, صرف اشارتاً کہہ دوں, مولا علی جا رہے ہیں, راستے میں ایک صاحب آ رہے ہیں, مولا نے فرمایا کہ میں نے سنا ہے ہمارے چاہنے والوں کو آپ بہت ستاتے ہیں. انہوں نے جواب دیا مجھے کوئی نہیں روک سکتا, میں جلدی سے دوام کر لوں گا. مولا کے ہاتھ میں کمان تھی, کمان تیر, آپ نے کمان اٹھا کے سامنے ڈال دی, وہ اژدھا بن گیا. جب اژدھے کو سامنے لے گا, اب ڈر کے مارے ادھر ادھر, مولا بچائیے مولا بچائیے, انہوں نے کمان خیال رکھنا آگے. صلوات محمد والے. ایسے بے شمار واقعات, جہاں کل میں آپ سے خاموشی پہ بات کر رہا تھا, خاموش اشارت الہ خاموش, میرا اب چپ کر ہو رہا ہے خاموش. مجھے یہاں پر اس بات کو تھوڑا آپ کے سامنے تمام کرنا ہے. کل میں نے آپ سے کہا ایک رات کی خاموشی, یہ خاموشی بھی مجھے کیوں یاد آئی بات, کیونکہ جس کا ذکر کیے جا رہا ہوں حسد کی منزل پر, ان میں کتنے لوگ ہیں جو جمع ہیں. جب وہ بتایا کہ ہمارے اور آپ کے حضور کو حکم ہوا مکہ چھوڑ دو مدینے چلے جاؤ, حضور نے مولا علی کو حکم دیا بستر پر سو جاؤ. یہ وہ منزل ہے جس کے لیے میں کہا کرتا ہوں کہ سارا اسلام, پورا اسلام یہی پر سمجھ میں آ جائے گا اگر توجہ کرے. میں اس خطابت شاعری جذباتیت نہیں ہے, واقعیت ہے, تاریخ اس منظر کو اگر ہم صحیح گہرائی کے ساتھ دیکھیں تو بات سامنے آ جاتی. کیا ہوا ہے, ادھر 1500 لوگوں نے میٹنگ کی, توجہ کرنا, 1500 لوگوں کا چناوا مجمع عرب کے تمام قبیلوں کا, ان سب نے اپنے درمیان سے کچھ لوگوں کو منتخب کر رکھا تھا, یعنی سارا قبیلہ نہیں, قبیلے والوں میں منتخب, ان منتخب لوگوں میں منتخب, ان کی ایک پارلیمنٹ تھی. آج کی دنیا میں آپ پارلیمنٹ کہتے ہیں, پارلیمنٹ تھی. یہ پارلیمنٹ کون سی تھی, جو مکے میں خانہ کعبہ سے قریب حضور کے جد حضرت قصی نے بنائی, خاص بات یہ حضرت قصی نے بنائی, اس کو اس وقت کا مشورت کا گھر کہتے تھے پارلیمنٹ. اس میں جب کوئی بڑا واقعہ عرب میں پیش آتا تھا تو یہ سارے سرداران عرب سرداران قبائل جمع ہوتے تھے اور مشورہ کرتے تھے کہ اس مصیبت کا حل کیا ہے, اس مسئلے کو کیسے طے کریں. جو طے ہو جاتا تھا وہ سارے قبیلے مان لیتے تھے, یہ طریقہ تھا. اب سب کے لیے اس سے بڑی پریشانی کیا ہو سکتی تھی کہ سارا مذہب دین ان کا برباد ہوتا جا رہا ہے, ادھر رسول کا پیغام, ان کا دین, ان کا اسلام آگے بڑھتا جا رہا ہے. تو سب نے مل کر طے کیا چلو وہاں بیٹھ کے رائے کریں گے کیا کریں. ایک جملے کے لیے زحمت دے رہا ہوں, تمام منتخب افراد 1500 میں 40, یہ 40 بڑے بڑے سمجھدار
بہت عقل مند اور میدان جنگ کے بڑے ماہر، تیر و تلوار چلانے کے بہت ہی ماہر مشاق، یہ سب جمع ہوئے اس گھر کے اندر 40 آدمی، کیا کریں؟ اس تفسیر کو نہیں بیان کریں گے بھائی، اتنا کہ 40 نے آخری فیصلہ یہ کر لیا. اس میں ایک آیا شیخ نجد، جس کو ہم اور آپ جانتے ہیں کہ وہ کون تھا، اس نے بڑی سلیقے کے ساتھ ان کے درمیان آ کر رائے دے دی، بہتر یہ ہے کہ تم نے یہ بات کہی تو غلط، وہ بات کہی تو وہ، ان کو ملک سے باہر نکال دو گے، شہر سے باہر نکال دو گے، جب بھی ان کی تبلیغ ہر جگہ چلے گی یہ نہیں ہوگا. ہاں تم میں سے کوئی ایک آدمی جا کے قتل کر دے گا تو عرب تم کو بنی ہاشم نہیں چھوڑیں گے، یہ کریں گے وہ کریں. آخری حل ایک ہے کہ تم اپنے ہر قبیلے سے کچھ چنندہ لوگوں کو چن لو، جو جا کے ہر ایک ان پر ایک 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 تلوار لگائے تو ان کا خون تقسیم ہو جائے گا، تو پھر ان کے گھر والے سب سے نہیں لڑ سکیں. یہ رائے سب نے کہا ہاں ہاں رائے شیخ نجد، یہ جو نجد کا بدھا آیا ہے، بزرگ آیا ہے، یہ اس کی رائے بہت صحیح ہے. تب طے ہو گیا اور اب کون لوگ جائیں، تو تاریخ سے لکھا 15 آدمی چنے گئے. بس توجہ کرنا، یہ 15 آدمی وہ چنے گئے جو ان 40 میں بھی سب سے زیادہ عقل والے اور ان 40 میں بھی سب سے اچھی تلوار چلانے والے. اب غور تو کرو کہ مولا علی کو حضور نے فرمایا اے علی تم بستر پر سو جاؤ، خود سفر اختیار کیا اور مولا علی کو بستر پر سلا کر کچھ خاک اٹھا کر پھینک کر چلے گئے. وہ یوں ہی کھڑے رہ گئے جو 15 آئے تھے. لیکن میں ایک سوال کرتا ہوں، مجھے سے نہیں مطلب کہ رسول کا سفر آگے کیسا ہوا، میں یہاں پر رک کر کہوں گا یا رسول اللہ یہ آپ مولا علی کو بستر پر سلا کر کیوں جا رہے ہیں؟ جواب ملے گا تجھے خبر نہیں ہے عرب کے چنے ہوئے 15 لوگ، منتخب لوگ، عقل میں بھی تلوار میں بھی جنگ میں بھی بحث و مباحثے میں بھی چنے ہوئے لوگ، میں بستر پر اس کو سلاؤں گا کہ جب یہ سامنے آئے تو ان کی عقلوں کا جواب بھی دے اور ان کی تلواروں کا جواب بھی دے. سب مل کر صلوات ہوں جو ان کی عقلوں کا بھی دے اور ان کی تلواروں کا بھی جواب دے. اور یہی وجہ ہوئی کہ جب صبح آئے، بہت باتیں ہیں، اتنا کوئی نہ کہے کہ یا رسول اللہ یہ تو عجب بات تھی کہ آپ خود تو سکون سے آرام سے نکل گئے. میں نے اپنے مضمون میں لکھا ہے اس کو، اور مولا علی کو آپ بستر پر چھوڑ گئے. کوئی صاحب جن کے پاس فکر کی طاقت کم ہو وہ یہ کہہ سکتے ہیں. ان کے لیے میں ایک مختصر سا جواب دے دوں گا. یہ بتلاؤ، عام انسانوں کی بات نہیں ہے، بہادر، شجاع، خوددار، غیرت دار انسان اپنی زندگی مقدم سمجھے گا یا عزت و آبرو کے ساتھ اپنی بیٹی کی زندگی؟ جو غیرت دار ہوگا، شجاع ہوگا، بہادر ہوگا، وہ اپنی بیٹی کی زندگی کے لیے اپنی قربان کر سکتا ہے زندگی. ہے سب نفسیاتی حقیقت کے نہیں؟ پھر عرب کا مشہور قبیلہ بنی ہاشم، ان کے اندر حضور، وہ مکے میں علی کی بات صرف نہیں ہے، اپنی بیٹی کو بھی چھوڑ کر جا رہے ہیں، گھر میں اور لوگوں کو بھی چھوڑ کر جا رہے ہیں. وہ یہ بتلا رہے ہیں کہ بات یہاں جان بچانے کی نہیں ہے، مشن بچانے کی ہے، اسلام بچانے کی ہے. صلوات محمد علیہ. سب مل کر صلوات محمد علیہ. بات جان بچانے کی نہیں ہے، مشن بچانے کی ہے. اور مشن کیا ہے اس کو سمجھو. مشن کیا ہے؟ میں آپ کے سامنے اس پر کبھی پڑھ چکا ہوں، اور ابن الوردی کی کتاب بھی لے کر آیا تھا، آپ ہی کے ہاتھ میں دی تھی جب ہمارے بیٹے آئے ہیں، اور انہیں کے ہاتھ سے کتاب لے کے میں نے آپ سب کو سنائی تھی، جس میں اندر انہوں نے لکھا ہے کہ علی کو کیوں چھوڑا. سب نے لکھا ہے،
اب ہمارے اور آپ کے مولا بستر پر ہیں، رسول جا چکے ہیں، صبح جب ہوگی تو علی سب کو لے کر مدینے جائیں گے. سب سے بڑی بات جو سوچنے کی ہے، جب صبح ہوئی ابو سفیان کا بیٹا حنظلہ، اس نے طے کیا ایسا کرو کہ رسول پر ایک الزام لگ جائے. اس نے ایک شخص عمیر کو تیار کیا، تاریخ کا واقعہ میں یوں نقل نہیں کر رہا ہوں، اعتبار کے ساتھ عمیر کو تیار کیا. 100 مثقال سونا کہو کہ ہم نے رکھوایا تھا رسول کے پاس، کہاں ہیں دوستو؟ غور کرو، 100 مثقال سونا ہم نے رسول کے پاس رکھوایا تھا، کہاں ہے؟ عمیر نے پوچھا کیسے ثابت کریں گے؟ کہا گواہ پیش کریں گے. کہا گواہ کون کون؟ بتایا. میرا انعام کیا ہوگا؟ ابو سفیان کی بیوی کے گلے کا گلوبند انعام میں دے دیا گیا. یہ تیرے لیے سونے کا گلوبند ہے، تیرا انعام. صبح ہوئی، سب جمع ہیں، آئے مولا علی کے پاس. کہاں گئے ہو تمہارے بھائی؟ جواب کیا دیا؟ کیا میرے حوالے کر گئے تھے؟ صلوات پڑھے محمد آئے. سارا جواب اسی میں سمٹ کے آ گیا. اب لوگوں نے کہا اچھا تو ہماری امانتوں کا کیا ہوگا؟ دیکھتے ہیں آپ کیسے خاموش رہ جاتے ہیں. میں ایک ہی جملہ میں آپ سے کہوں گا، انشاءاللہ آپ خاموش نہیں رہ پائیں گے. جو مولا ہی مجمع ہے، یہ بتاؤ کہ لوگوں نے علی سے کیا کہا؟ ہماری امانتیں کہاں ہیں؟ رسول کے مخالف، اسلام کے مخالف دشمن رسول کے اگر جان لے لیتے، اور سب سے زیادہ جانتے ہیں قریب کون علی، میں کہوں گا رسول تو چلے گئے، تم نے علی سے امانت کی بات کیوں کی؟ جملہ سنیے گا، جملہ تمام کروں، ٹھہریے جملہ تمام کروں. دشمن ہو کر، غیر مسلم ہو کر بھی جانتا تھا کہ رسول کے بعد امانت ملے گی تو علی سے ملے گی. جہاں جہاں جاتے ہیں سب مل کر صلوات بھیجے محمد والے. جانتے تھے کہ امانت ملے گی بعد رسول اگر کسی سے، ورنہ تم آتے کہتے وہ چلے گئے. اچھا ہم جا رہے ہیں، ڈھونڈیں گے ان کو جا کے، یہ سب کچھ نہیں امانت. مولا علی بھی کیوں کہیں گے نہیں مجھ سے کیا مطلب؟ یہ تو وہ کہے گا جو واقعی معنی میں امانتوں کو نہ جانتا ہو. اور یہ فقرہ میرا نہیں ہے، یہ میرے کسی بزرگ کہے، جب میں نے اس کو سنا تو ذہن میں رکھا، آج آپ کے سامنے پیش کر دوں، یہ پیش کر دوں. یہ جملہ بھی کسی میرے بزرگ کا ہے، اسی لکھنؤ کے کسی بڑے خطیب کا ہے، مجھے نام اس وقت غالباً میں سمجھتا ہوں شاید یہ جملہ ممبر پر ہوں، یقینی طور پر نہیں کہہ سکتا، لیکن میرا خیال ہے کہ کبھی شب ہجرت ایک مجمع میں ہم کہیں تھے، بہت کم سنی کی بات ہماری، ہم طالب علم تھے اس مدرسے کے، کہیں گئے تھے، شب بیداری تھی لکھنؤ سے باہر. تو رات کو مولانا سلیمان عباس صاحب ہوا کرتے تھے مرحوم، بہت اچھا خطبہ پڑھتے تھے بنارس کے، انہوں نے شب ہجرت کو پڑھا. ان کے بعد یا ان سے پہلے ہمارے محترم بھائی مولانا طاہر جرولی صاحب نے پڑھا، اور مولانا وزیر حسن صاحب وہ سب کے بہت بڑے عالم و خطیب تھے، وہ آئے رات کو آئے. تو ہم لوگوں نے ان سے کہا، ان دونوں نے شب ہجرت کو پڑھا، آپ بھی اسی کو پڑھیے. تو انہوں نے شب ہجرت کو پڑھا، تین زاکری نے ایک ہی ممبر پر ایک ہی رات میں شب ہجرت کو پڑھا. اب یا اسی وقت کا جملہ یا کسی اور وقت کا ہے کہ اس سے تو پہچانو کہ جو ہاتھ رسول کا تھا وہی ہاتھ علی کا تھا. فرق اس لیے نہیں ہے کہ رسول نے جاتے وقت یہ نہیں بتایا یہ امانت کس کی ہے، وہ امانت کس کی ہے، وہ امانت کس کی ہے. صلوات محمد والے. چلیے بات کو تمام کریں، ایک اور صلوات محمد والے.
کبھی کبھی ایسا لگتا ہے یہاں کا مجمع سلوات بھیج رہا ہے ادھر لوگ خاموش ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا ہوگا، سب مل کے یہاں سے سڑک تک ایک سلوات بھیج رہے ہیں. فکر کے مطابق ہے، اور وہ یہ ہے کہ مولا علی نے جاتے وقت حضور سے یہ نہیں فرمایا. عرض کرتے جب رسول نے فرمایا کہ میں جا رہا ہوں تو اس وقت مولا بھی عرض کر سکتے تھے، یا رسول اللہ جانے کی کیا ضرورت ہے، کوئی ضرورت جانے. میں اس لیے کہتا ہوں شب ہجرت اسلامی نظریے کا، فلسفی کا ایک ایسا موڑ ہے کہ یہ اور یہ ایک کمان ایرو کی شکل میں، یہاں حضرت آدم، یہ قیامت، یہاں کھڑے ہیں آپ، یہاں سے حضرت آدم تک دیکھ لیجئے اور یہاں سے قیامت تک دیکھ لیجئے اسلام کیا ہے. جو 124,000 انبیاء کا طریقہ، وہ اس وقت سے قیامت تک رہے گا. کیا ہے؟ مولا علی نے یہ نہیں عرض کی یا رسول اللہ جانے کی کیا ضرورت ہے، یہ جو آ رہے ہیں 13 آدمی 15 آدمی ان سب کو میں جانتا ہوں، کیونکہ ہر بہادر سامنے والے کو پہچانتا ہے جو اس کے سامنے آ جائے. پھر مولا علی، اور تاریخ نے بھی بتایا کہ بعد میں مدینے میں آ جانے کے بعد یہ رات کو جو 15 آدمی گھیر کر کھڑے ہوئے تھے، ان میں سے 13، اور ایک روایت کہ 13 تو 13 میں سے 11، 15 میں سے 13 آدمی وہ ہیں جو علی کی تلوار سے جنگ بدر میں قتل ہو گئے. دو وہ تھے جن میں سے ایک اسلام لے آیا، ایک کو شیر نے کھا لیا، وہ الگ قصے ہیں. اتنا تو آپ یاد رکھو کہ علی کی تلوار نے صرف 1 سال کے بعد 2 سال کے بعد ان کو قتل کر دیا. اس رات بھی فرما سکتے تھے یا رسول اللہ آپ رکیے میں ابھی دیکھے لیتا ہوں، لیکن نہیں، جو رسول کریں گے وہی علی، جو رسول کی فکر ہوگی وہ علی کی، مولا کی. اگر آج تلوار چل جائے تو قیامت تک یہ سب کہتے کہ شب ہجرت تلوار چلی تھی، اس کے نتیجے میں ہمیشہ سارا سامنے خون بہا. رسول نے بتلایا آج تک تم نے بڑی کوشش کی کہ خون کا الزام ہم پر لگ جائے، ہم مکہ چھوڑ کر مدینے چلے جائیں گے، اب تم آنا لڑنے کے لیے، اب تم پر خون ریزی کا الزام لگے گا، ہم پر نہیں لگے گا. صلوات محمد والے والا. اور اس لیے میرا جملہ ہے کہ اگر رات کو شب ہجرت تلوار چل جاتی تو آگے کی پوری تاریخ انتقام شب ہجرت کہلاتی. اب جنگ بدر انتقام شب ہجرت، جنگ احد انتقام شب ہجرت، خیبر انتقام شب ہجرت، علی کی ایک رات کی خاموشی نے پوری تاریخ اسلام کو بچایا ہے. یہ احسان مولا علی کا ہم پر واپس صلوات محمد علیہ. کہہ رہا تھا وہ کیا ہوئی، اس نے ابو سفیان کے بیٹے نے حنظلہ نے عمیر سے کہا 100 مثقال سونا مانگو کہ رسول کو دیا تھا، گواہ کاغذ گواہ سب ہیں، آئے یا علی ہماری امانت ہے وہ دو. پوچھا کیا امانت ہے؟ کہا 100 مثقال. کون کون گواہ کوئی ہے؟ کہا یا رسول اللہ گواہ سب ہیں، یہ ہے یہ ہے. فرمایا اچھا ٹھیک ہے، آؤ ہم تمہاری امانت واپس کریں گے، لیکن پہلے میرے ساتھ آؤ، ایک کو لے جا کے ادھر کونے میں بٹھایا، ایک کو ادھر کونے میں بٹھایا، ایک کو ادھر بٹھایا، سب کو الگ الگ بٹھایا. سب سے پہلے عمیر کے پاس آئے. کیوں عمیر؟ جب سونا دیا گیا تھا تو کیا وقت تھا؟ صبح کا وقت تھا. وہاں سے آگے بڑھے، ابو جہل وہاں بیٹھا تھا. کیوں ابو جہل؟ تم نے دیکھا تھا جب سونا دیا گیا تو کیا وقت تھا؟ وہ بیچارہ جاہل، وہ کیا کہے گا؟ مجھے کچھ نہیں معلوم.
وہاں سے آگے بڑھے. حنزلہ تمہیں معلوم ہے کیا ہوا تھا, کیا وقت تھا؟ اس نے جواب دیا, ہاں تقریباً کچھ دن آگے بڑھ چکا تھا. آگے بڑھے جا کے عقربہ سے پوچھا, تو بتا کس وقت سونا دیا گیا تھا؟ اس نے کہا ظہر کا وقت ہو چکا تھا. آگے آئے عتبہ بیٹھا ہوا تھا, عتبہ تو بتا کس وقت سونا دیا گیا تھا؟ اس نے کہا عصر کا وقت تھا. ابو سفیان تو بتا, اس کے پاس اب گئے تو اس نے کہا مغرب کا وقت تھا. سب کو ایک جگہ جمع کر کے فرمایا, تم نے یہ کہا, تم نے یہ کہا, تم نے یہ کہا, تم نے یہ کہا. عالم اس کا یہ ہوا جو الزام لگا کے آیا, لگانے آیا تھا عمیر, وہ کانپنے لگا, کوئی بچانے والا نہیں ہے, لرز رہا ہے, کانپ رہا ہے. مولا نے پوچھا, دریافت رہا, یہ تیرا چہرہ زرد کیوں ہو رہا ہے, تیرے پیر کیوں کانپ رہے ہیں؟ جواب سنیے گا, مولا جھوٹے کے پیر نہ کانپیں گے اور چہرہ زرد نہ ہو رہا تو کیا ہوگا؟ صلوات محمد علیہ. سب مل کر صلوات محمد علیہ. جھوٹے کے, دیکھیے میں بات کہنے چاہ رہا ہوں انشاءاللہ یاد رہے گی, جھوٹے کے پیر نہ کانپیں گے تو کیا, چہرہ زرد ہوگا تو کیا؟ بولا یہ سب غلط ہے, یہ مجھے تیار کر کے لائے. نکالا اس نے, یہ گلوبند ہے ابو سفیان کی بیوی کا جو مجھے رشوت میں دیا گیا. سب جھوٹے ثابت ہوئے کہ نہیں؟ اب میں پوچھتا ہوں, رسول نے علی کو بستر پر کیوں سلایا تھا؟ سب سے بڑا رسول کا کردار تھا امانت. ہر شخص امین اور صادق کہتا تھا, اگر یہ کردار آج ذبح ہو جاتا, اب اسی سے پہچانو علی کا احسان, سوئے تو رسول کی جان بچائی, جاگے تو رسول کا کردار بچایا. صلوات محمد علیہ. حفاظت کا انتظام, اور بیدار ہوئے تو رسول کے کردار کی. اور سب سے بڑا مشن یہی تھا کہ امانت, رسول کی امانت داری پر کوئی فرق نہ آئے. اب یہ دیکھ لو کہ امانت رسول پہنچانے کے لیے کس کو ذمہ دار قرار دیا گیا. بس عزیزان گرامی, اس لیے میں آپ سے کہہ سکتا ہوں کہ خانوادہ سامنے حسد کرنے والے, لیکن قرآن نے وعدہ کیا ہے کہ ان کو ہم نے ملک عظیم عطا کیا, تم لاکھ حسد کرو. اور وہی گھرانہ, وہی خاندان, وہی میرے آپ کے مولا علی, ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اب اس امانت کو آگے بڑھانے کے لیے اپنے بھائی سے میں چاہتا ہوں کہ کسی ایسے خاندان میں رشتہ ہو کہ جو بچہ ہو وہ آگے میرے حسین رسول کے فرزند کی نصرت کرے. یا حسین, آج ساری دنیا میں تو یا عباس, یا سکینہ, یا عباس. اور یہ ہم اور آپ واقف ہیں کہ کربلا مولا ابو الفضل عباس جب امام حسین دیکھتے تھے اپنے بھائی عباس کو تو دل کو بڑا سکون ملتا تھا. کل میں نے آپ کے سامنے ایک بھائی اور ایک بھائی کی بات کی. ہاں اب دنیا میں کون رہ گیا تھا؟ مورخین نے لکھا حضرت عباس کی ذمہ داریوں کو کہ مولا حسین کا اتنا بھروسہ تھا اپنے بھائی ابو الفضل عباس پر, سارے گھر کی امور کی ذمہ داری عباس پر, بچوں کی ذمہ داری عباس پر, سفر ہو تو انہی پر, کوئی مشورہ لینا ہو تو عباس, ہر منزل پر ابو الفضل عباس. کتنا بھروسہ تھا امام حسین کو, اب اور کیوں نہ ہو. صاحبہ نے مقاتل اس بات کو لکھا ہے کہ جب مولا علی نے فرمائش کی اپنے بھائی عقیل سے اور انہوں نے ایک رشتے کو بتایا, جب رشتہ ہوا اور حضرت ام البنین آئی ہیں, وہی سے ایک منظر ہے جو بتا دے گا کہ خانوادہ وہ کون سا ہے کہ جہاں ایک دوسرے کے ساتھ محبت, عزت, احترام کی شان سے.
حضرت ام البنین کا لقب تو کنیت بعد میں پڑی، بنین بیٹے کی جمع کو کہتے ہیں، ایک بیٹے کی جمع بنین، بہت سے بیٹے، چونکہ چار بیٹوں کی ماں تھی اس لیے چار بیٹوں کی ماں کے حساب سے ام البنین کہلانے لگی، ورنہ آپ کا نام بھی فاطمہ تھا، نام ان کا بھی فاطمہ تھا، اور جب میں نے اس کو کہیں روایت میں پڑھا تو وہیں میری آنکھیں نم ہوئی، میں آپ کے سامنے نقل کروں، جب آئیں حضرت ام البنین مدینے لائی گئیں، شادی ہو چکی ہے، گھر پر آئیں، ناقہ جو لایا گیا ہے ہماری کجاوہ اس میں سے نیچے اتری، اب یہ سامنے وہ ڈیوڑی ہے، جو ڈیوڑی کو پار کر کے وہ اس گھر میں آئیں گی جو سیدہ کا گھر ہے، اب شہزادی سیدہ کے گھر میں ام البنین آنے والی ہیں، داخل ہونے والی ہیں، یہ منظر دنیا کی کسی دلہن کا دیکھنے میں نہ ملے گا کہ ام البنین جب ناقے سے اتری اور ڈیوڑی کے قریب آئی، چاہتی تھی کہ ڈیوڑی کو پار کرے کہ ایک مرتبہ زمین پر بیٹھ گئی، اپنی پیشانی ڈیوڑی پر رکھی، چومنا شروع کیا اس ڈیوڑی کو، اللہ اکبر، میں اس گھر میں جا رہی ہوں جہاں فاطمہ تھی، جہاں رسول کی بیٹی تھی، ایک حجرے میں امام حسن اور امام حسین کو بٹھایا، ایک روایت پہلے امام حسن کے چاروں طرف، امام حسین کے چاروں طرف، دوسری روایت کہ دونوں بیٹوں کو بٹھا کے چاروں طرف صدقہ پھری، گویا صدقہ پھری، آگے آ کے کھڑی ہوئی، شہزادوں یہ نہ سمجھنا میں یہاں کچھ ہو کر آئی ہوں، آپ کی خدمت کے لیے آئی ہوں، کپڑے دھو، لباس دھو، آپ کے لیے انتظام کروں کھانے کا. روایت میں ہے کہ ایک موقع پر مولا نے نام لے کے پکار لیا، قریب آئی، آقا ایک درخواست ہے، ایک گزارش ہے، کیا ہے؟ میرا یہ نام لے کے مجھے نہ پکارے، لیکن اسی گھر میں حسنین ہیں، اتنا لحاظ، آپ تو صاحب ہوں گے جہاں جائیں، میں چند چھوٹے چھوٹے واقعات اسی لیے بیان کرتا ہوں کہ مصائب میں کمی بھی نہ ہو اور آپ متاثر ہوں اور آپ مصاب ہوں. وقت کے اندر آپ جانتے ہیں کہ آج 3:30 تک میرا وقت رہتا ہے. کیا ہوا؟ مولا سفر پر ہے، ام البنین گھر میں ہے کہ آغوش میں شہزادہ آیا، ولادت ہوئی حضرت ابو الفضل عباس. سفر سے امام حسین، سفر سے مولا علی واپس آئے، جب آئے تو خبر ملی آپ کے گھر میں شہزادے کی ولادت ہوئی. قریب آئے، حضرت ام البنین نے کپڑے میں لپیٹے ہوئے بہت خوشی کے ساتھ لا کر پیش کیا. مولا علی نے اپنے بچے کو لیا، لے کر دیکھا. میں اس کو میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں، ایک سائیکولوجی ہوتی ہے، نفسیاتی بات ہے، کہ جب ماں پہلی بار اپنے بیٹے کو اس کے باپ کی گود میں دیکھتی ہے تو بچے سے زیادہ باپ کا چہرہ دیکھتی ہے، کہ دیکھیں اپنے بچے کا اثر باپ کے چہرے پر کیا ہے. یقیناً منظر یہی ہے کہ ام البنین کھڑی ہے، مولا علی کو دیکھ رہی ہے. دیکھا، مولا علی نے سر جھکایا، کپڑے کو ہٹایا، جس کپڑے میں عباس لپٹے اس کپڑے کو ہٹایا اور چھوٹی چھوٹی کلائیاں نکالی، نکال کر انہیں چومنا شروع کیا. کلائیوں کو چومتے چومتے سر جو اٹھایا تو ام البنین نے دیکھا آقا کی چہروں سے آنکھوں سے آنسو بہ رہے، آنکھوں سے آنسو بہ رہے. پوچھ لیا، آقا کیا میرے بچے کے ہاتھوں میں کوئی ایپ پایا؟ جواب دیا، نہیں ام البنین، میں دیکھ رہا ہوں تیرے اس بیٹے کے دونوں بازو نصرت حسین میں قطع کیے جائیں گے. یاد رکھیے گا کہ امام نے، مولا نے دونوں ہاتھوں کو چوما. آگے کے لیے کچھ کہنا چاہوں گا، وہ اتنا کہوں کہ وقت گزرتا رہا وہاں، یہاں تک کہ وہ بھی آیا، بات کو تمام کروں، وہ بھی آیا کہ میرا اور آپ کا قاب الفضل عباس ہے، کربلا ہے، اب کربلا ہے. ایک ایک میدان جنگ میں جاتا ہے، جنگ کرتا ہے، واپس آتا ہے، یہاں تک کہ مولا ابو الفضل عباس، آقا مجھے بھی میدان میں جانے کی اجازت عطا ہو. جواب ملا، عباس تم تو میرے لشکر کے سردار،
کتنا حسرت والا جملہ ہے، آقا وہ لشکر کہاں؟ ابن عباس کے سامنے قاسم ہے نا، علی اکبر ہے نا، اور محمد. اجازت ملی مگر کس شرط پر؟ عباس خیموں میں بچے پیاسے ہیں، آئے خیمے تک آواز دی سکینہ. تاریخ نے لکھا آپ اسی لیے آج دنیا بھر میں جہاں علم ابو الفضل عباس، ایک چھوٹا سا مشکیزہ ایک کمزور بچی کی یاد دلانے. تاریخ میں کہ خیموں کے اندر حالت یہ تھی کہ جناب سکینہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ سب کے ہاتھوں میں سوکھے ہوئے مشکیزے یا سوکھے ہوئے کوزے، جدھر سکینہ جاتی تھی بچے جاتے. کہتے میں دروازے پر آواز دی سکینہ، بچے سمجھ گئے کہ چچا نے اپنی بھتیجی کو پکارا ہے، سب درے خیمہ تک آ گئے. عباس نے آواز دی سکینہ اپنا مشکیزہ لے آؤ. پڑھنے کی صلاحیت کم رہ گئی ہے، کیفیت کیا مگر جلدی جلدی بات کو کہوں. گئے علم لیا، مشکیزہ لیا، گئے دریا کے کنارے، حملہ کیا، فوجوں کو سامنے سے ہٹایا، سوکھا ہوا مشکیزہ پانی میں ڈال کر دیر تک تر کیا. لفظ مشکیزہ ہے، چھوٹی سی مشک، اس کو کسی نے پڑھا، میں نے پسند کیا جملہ آپ کے سامنے نقل کروں کہ عباس نے مشک نہیں منگوائی، مشکیزہ منگوایا تاکہ جب جائیں تو دشمن سمجھ لے کہ اپنے لشکر یا اپنے باقی لوگوں کے لیے پانی لینے نہیں آئے. چھوٹا سا مشکیزہ دیکھ کے سب سمجھ لیں گے کسی بچے یا بچی کا مشکیزہ ہے، اس کی پیاس کو دیکھ کر پانی لینے جا رہے ہیں. پانی میں تر کیا، وہاں خیموں میں بچے ترے خیمہ پر دور سے علم کو دیکھ رہے ہیں. یہ علم آگے بڑھا آگے بڑھا، فرات تک پہنچا، بلندی پر آیا، نشیب میں گیا، سب کو یقین ہو گیا کہ ہاں ہمارا آقا سردار پانی تک پہنچ چکا ہے. مشکیزے میں پانی بھرا، گھوڑا پھر بلندی پر آیا، پھر مقتل چڑھا خیموں کی طرف. اب بچوں کے دل کس طرح دیکھ رہے ہیں کہ سامنے سے علم آ رہا ہے، علم آ رہا ہے، علم آ رہا ہے. کہ اتنے میں بچوں نے حسرت سے دیکھا کہ علم کو جھٹکا لگا، لیکن میرے اور آپ کے آقا ابو الفضل عباس نے گرتے ہوئے علم کو سنبھالا. کیوں سنبھالا؟ خیموں میں بچوں کے دل نہ ٹوٹ جائے. دوسرے ہاتھ پر وار ہوا، شکستہ بازوؤں کے ساتھ آپ نے اپنے علم کو روکا کہ بچوں کا دل سنبھلا رہے، مشکیزوں کو دانتوں سے پکڑے رہے، کسی طرح خیموں تک پانی پہنچ جائے. جملہ یاد کیجیے گا، جب چلے تھے تو مولا نے فرمایا تھا عباس خیموں میں بچے پیاسے ہیں. تاریخ کا ایک جملہ سنیے جو مولا عباس کی زبان پر ہے. جب دونوں نے دشمنوں دیکھ لیا کہ پانی خیموں تک پہنچ جائے گا، مشکیزے کی طرف نشانہ لیا گیا، کمان میں تیر جوڑا گیا، اور جب نشانہ لے کر مشکیزے پر تیر پھینکا گیا، اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں عباس پر کیا گزری. جب کٹے ہوئے ہاتھ ہیں، مشکیزے سے پانی بہ رہا ہے، میں کسی عالم آسمان کو دیکھا، آواز دی اللہم ان اطفال الحسین اطفال، آقا میرے مولا ان کا اقرار، ان کا حکم پورا نہ ہو چکا، اے اللہ خیموں میں حسین کے بچے پیاسے رہ گئے. آواز دی آقا آخری سلام قبول کیجئے. حسین نے مقتل کی طرح گھوڑا دوڑایا، قریب آئے. راوی کہتا ہے میں نے دیکھا یہاں پر تو عباس نہیں ہے، امام گھوڑے سے کیوں اترے؟ دیکھا جھک کر کچھ اٹھا رہے ہیں، اب جو دیکھا ہاتھ اٹھا کر چوم رہے ہیں. آگے بڑھے، دوسرا ہاتھ اٹھایا. میں نے اسی لیے آپ سے کہا تھا ایک وہ وقت تھا کہ دونوں کلائیاں امام مولا نے ایک ساتھ چومی تھی، ایک وہ وقت ہے، ایک ہاتھ یہاں ہے، ایک ہاتھ وہاں ہے. امام نے جمع کیا، آئے ابو الفضل عباس تک، زانو پر سر رکھا، ایک مرتبہ آواز دی ہے عباس الان انکسر زہری، میری کمر شکستہ ہو گئی. آخری جملے اٹھانا چاہا کہ عباس نے کہا آقا آقا ایک وصیت ہے، میری لاش خیمے میں نہ لے جائیے. پوچھا کیوں؟ جواب دیا مجھے سکینہ سے شرم آتی ہے. دوستو بات ختم ہو گئی، چند جملے. امام نے اپنے بھائی کی بات رکھی،
علم لیا خیمے تک آئے, پہلی بار جملہ کہنے جا رہا ہوں, آئے خیمے تک آئے, تاریخ نے لکھا دوڑ کر سکینہ در خیمہ پر آئی. بابا بابا مجھے یہ تو بتائیے میرا چچا عباس کہاں ہے, جب سے گئے کوئی خبر نہیں, وعدہ تھا امام نے عالم دیا تمہارا چچا فرات کے کنارے بازو کٹائے, واہ عباسا کا ماتم خیموں میں بلند ہوا, چاروں طرف